चाहे अबू लहब मेरे नबी का चाचा क्यों ना हो, डाल दो इसे आग में। बिलाल कल है, कलोटा है, गुलाम है, गुलामजादा है, पर मेरे हबीब के रंग में रंगा है, मेरे हबीब के रंग में रंगा है। बुलाओ उसे, मस्जिद नबवी का मुअज्जिन बना दिया जाए। ये ऊपर से फैसले हैं। हाय हाय, हर आदमी अपनी कब्र से उठेगा, जहां मरेगा वहां से उठेगा। एक आदमी अपनी कब्र से नहीं उठेगा, एक आदमी अपनी कब्र से नहीं उठेगा, सिर्फ एक आदमी। बिलाल की कब्र शाम दिमश्क में है, लेकिन मेरे नबी ने फरमाया जब क़यामत कायम होगी सबसे पहले अपनी कब्र से मैं निकलूंगा। मेरे दाएं तरफ से अबू बकर निकलेगा, मेरे बाएं तरफ से उमर निकलेगा और मेरे कदमों से बिलाल उठाया जाएगा। बिलाल अपनी कब्र से नहीं, का सारे लोग पैदल चलेंगे, मैं बुर्राक पे चलूंगा, बिलाल मेरे आगे सुर्ख ऊंटनी पे चलेगा। जब मैदान माशर पहुंचेंगे तो बिलाल ऊंटनी पे खड़े होके अजान देगा। दुनिया में तो नहीं सुनी, आखिरत में सुन लेना बिलाल की अजान। फिर आपने फरमाया जब जन्नत में जाने का वक्त आएगा, सूरे अव्वलीन आखरीन जन्नत के दरवाजे पर हैं, जन्नत का दरवाजा बंद है। 8 दरवाजे जन्नत के, 7 दरवाजे दोज़ख के। इससे पता चलता है दोज़ख छोटी है, जन्नत बड़ी है। दरवाजों पर आए, दरवाजे बंद, 8 बंद, क्या करें, अंदर कैसे जाएं? 2 चश्मे उबल रहे होंगे, एक से पानी पिएंगे अंदर से पाक, एक से वजू करेंगे जाहिर पाक। पानी पीने के बाद पखाना नहीं, पेशाब नहीं, बुग़्ज़ नहीं, हसद नहीं, नफरत नहीं, लड़ाई नहीं। और वजू करने के बाद चेहरे पर कभी कोई मैल नहीं, कोई झुर्रियां नहीं, कोई दुख नहीं, कोई गम नहीं, चेहरे नूरानी। अब भाई जन्नत चलो भाई, जन्नत चलो भाई, जन्नत चलो भाई। आओ भाई चलें अब्बा आदम के पास, आबा जान दादा जान अंदर ले चलें। वो कहेंगे बच्चों मैंने तुम्हें निकाला था, ले जाने वाला कोई और ही होगा, मैं नहीं ले जाता। फिर दूसरे नबी, फिर तीसरे नबी, फिर चौथे नबी, फिर 5वें नबी, फिर छठे नबी। हर नबी से होते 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 अगर अल्लाह चाहता तो सबसे पहले हमारे नबी के पास पहुंचा देता, लेकिन अल्लाह अपने नबी की शान दिखाना चाहते हैं कि मेरा हबीब, मेरा हबीब, मेरा हबीब है। हाँ, तुम एक एक यूरो जोड़ते हो, कहते हो पाकिस्तान प्लॉट खरीदना है, घर बनाना है, बच्चे पढ़ाने हैं, तो तुम एक एक सुन्नत भी तो जोड़ो कि कल तुम्हें क़यामत में मेरे नबी का सामना करना है। ऐसा तो ना कहो सुन्नत ही कोई गल नहीं जी, करो तो सवाब है, ना करो तो गुनाह तो कोई नहीं। वो जालिमो ये कहां से बात कहते हो? मुहसिन के लिए ऐसी बात की जाती? कोई है ऐसा मुहसिन? धरती में दिखाओ। अपनी वाला उम्मत के लिए कह रहा है या अल्लाह ये भूखे इन्हें खाना खिला, ये नंगे हैं इन्हें कपड़े पहना, ये खौफज़दा इन्हें अमन अता फरमा। ये तुम्हारे लिए दुआ है। और अपनी औलाद के लिए, कोई अपनी औलाद के लिए दुख मांगता? फिर जिनको आप कहा करते थे मेरी आंखों की ठंडक हसन हुसैन, जिनको आप कहा करते थे जन्नत के सरदार हसन हुसैन, जिनको आपने फरमाया, एक दफा आप हज़रत फातिमा के घर में आए तो सारे सोए हुए थे, तो हसन की आंख खुल गई, तो आपने हसन ने पानी मांगा मां से, तो आपने बेटी को उठने नहीं दिया, गिलास उठाया और घड़े से पानी नहीं लिया, बाहर निकल गए। एक बकरी खड़ी थी मुरियल से हजरत अली की, उसमें तो गोश्त नहीं तो दूध कहां से आता, लेकिन मेरे नबी ने जो थनों को हाथ लगाया तो ऐसे भर गए, तो आपने गिलास पूरा ताजा दूध से भरा और अंदर आए तो इतने में हुसैन भी उठ गए थे। हुसैन हसन से ज्यादा एक्टिव थे, वो भाग के आगे हो गए, तो आपने उनका तुम पीछे हो जाओ। तो हज़रत फातिमा ने कहा या रसूलल्लाह आपको हसन से ज्यादा प्यार है? कहा नहीं, दोनों मेरी आंखों की ठंडक है, पर जिसने पहले मांगा वो पहले पिएगा, जिसने बाद में मांगा बाद में पिएगा। फिर आपने दोनों को दूध पिलाया, बेटी को पिलाया, खुद नहीं पिया। फिर उसके बाद फरमाया फातिमा तू मैं ये दोनों। और इस सारे वाक़े में अली की आंख नहीं खुली, वो सोए रहे, वो सोए। तो आपने कहा फातिमा तू मैं ये दोनों, ये जो सोया हुआ है, हम क़यामत के दिन पांचों एक ही जगह होंगे, हम इकट्ठे होंगे, हम इकट्ठे होंगे। और ये वो शहजादे हैं जिनको आप गोद में लेके सीने से लगाते थे।
کبھی ان کا ماتھا چومتے، کبھی ان کے ہونٹ چومتے، کبھی ان کا سینہ چومتے، کبھی ان کی کمر چومتے، کبھی گھر میں آتے اور فرماتے کدھر ہے میرے بچے، تو اماں ان کو بھیجتی، اماں بھیجتی ہوں تو بھاگے بھاگے آتے، تو آپ ان کے لیے صرف تھوڑا فرماتے میری کمر پہ چڑھ جاؤ، دونوں بچوں کو کمر پہ چڑھا کے کمرے میں چکر لگاتے، پھر یوں کر کے کہتے تمہارا گھوڑا کیسا ہے، پھر کہتے تمہارا اونٹ کیسا ہے۔ ایک دفعہ آپ ایسے کھیل رہے تھے، کمر پہ بٹھایا ہوا، اوپر سے حضرت جابر بن عبداللہ آ گئے، اتنی بڑی سواری، اتنی بڑی سواری، تو آپ نے فرمایا او اتنے بڑے سوار، اتنے بڑے سوار۔ نماز کے اندر سجدے کی حالت میں نفل نہیں ہے، گھر کی تہجد نہیں ہے، مسجد کی فرض نماز میں حسین آ کے چڑھ گئے کمر پر، یا حسن، دونوں کا آتا ہے، کبھی حسن کبھی حسین، تو ایک نہیں، کبھی یہ کبھی وہ، سجدہ لمبا ہو گیا، پچھلے پریشان ہو گئے کہ اللہ کے نبی فوت ہو گئے، پہلی صف والوں نے یوں کر کے دیکھا، بھی چکر بھی ہے، انہوں نے دیکھا کہ حسن کمر پہ بیٹھے ہیں، تو جو پچھلی بالکل پیچھے تھا اس نے یوں ہاتھ بڑھایا نیچے اتارنے کے لیے، آپ نے یہاں سے دیکھا ہاتھ آ رہا ہے تو آپ نے یوں اشارہ کر دیا، کچھ نہیں کہنا، جب تک وہ کمر سے نہیں اترے آپ نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا ہے۔ ان کے لیے تو بہت کچھ مانگنا چاہیے تھا، جنت مانگی دنیا نہیں مانگی، جنت مانگی دنیا نہیں مانگی۔ ایک دفعہ حسن حسین کشتی کرواتے تھے، حسن حسین کی کشتی کروا رہے، یہ ہماری بخاری شریف کی شرح کی روایت بتا رہا ہوں، کچی باتیں اللہ کا فضل ہے میں نہیں کرتا ہوں۔ حسن حسین کی کشتی کروا رہا ہے تو حسین کو کہہ رہے شاباش شاباش شاباش، تو فاطمہ ماں ہے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ اب حسین کو شاباش دیتے جا رہے ہیں، کو حسن ہوئے شاباش دو، تو آپ نے فرمایا میرے پاس جبریل کھڑا ہوا ہے، یہ بھی حسین کو شاباش دے رہا ہے، میں بھی حسین کو شاباش دے رہا ہوں۔ ان کے لیے تو بہت کچھ مانگنا چاہیے تھا، کیا مانگا؟ اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا، یا اللہ آل محمد کی روٹی کبھی پوری نہ ہو۔ کوئی مانگ سکتا ہے اپنی اولاد کے لیے یہ دعا؟ یا اللہ آل محمد کی روٹی کبھی پوری نہ ہو۔ جب دنیا سے جانے کا وقت آیا، 7 جون 634 ہجری 33 11 ہجری 12 ربیع الاول پیر کا دن، دوپہر کے 10 سے 12 آپ کو خبر ہو گئی کہ وہ روانگی ہے، تو آپ نے اپنی بیگمات کو بلایا، سب سے ملاقات، اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیٹھی ہوئی تھی اور آپ نے ان کے سینے پر یوں سر رکھا ہوا تھا، اس حالت میں آپ پڑے ہوئے تھے اور ٹانگیں ایسے پھیلی ہوئی تھی، تو آپ نے اپنی بیگمات کو بلوایا، سب سے ملاقات کی، رخصت کیا، پھر حضرت فاطمہ کو بلایا، ان سے کان میں کہا میں جا رہا ہوں، وہ رونے لگی، کہا رو نہیں، سب سے پہلے تیری میری ملاقات ہوگی، 6 ماہ بعد ان کا بھی انتقال ہو گیا، پھر آپ نے علی کو بلایا، ان کا سر اپنی گود میں رکھا اور ان کے سر پہ کمر پہ ہاتھ پھیرتے رہے اور ان کے لیے دعا دیتے رہے، پھر ان کیا دعا دی پتہ نہیں، ہونٹ ہل رہے، ان کو روانہ کیا، پھر سب سے آخر میں آپ نے اپنے بچوں کو بلایا، حسن حسین کو بلایا، حسن کو یوں ادھر اٹھاتے تھے، حسین کو ادھر اٹھاتے، حسن کو سیدھی طرف اٹھاتے تھے، حسین کو الٹی طرف سے اٹھاتے تھے، اس لیے کہ حسن جو تھے نا سر سے لے کر کمر تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے، چہرہ بالکل نبوت والا تھا اور کمر سے پاؤں تک حضرت علی کے مشابہ تھے، حسین اس کے الٹ تھے، وہ سر سے لے کر کمر تک اپنے باپ کے مشابہ تھے اور کمر سے لے کر پاؤں تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے، ان کو یوں لیا اور ان کے سر چومتے چومتے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، بیگمات کو رخصت کر کے نہیں روئے، بیٹی کو رخصت کر کے نہیں روئے، علی کو رخصت کر کے نہیں روئے، بچوں کو رخصت کرتے آنسو آ گئے کہ اللہ نے دکھایا ایک زہر سے تڑپ رہا ہے اور ایک کا سر نیزے پہ چڑھا ہوا ہے۔ ابن زیاد کے سامنے جب کٹا ہوا سر رکھا گیا تو اس نے یوں چھڑی ماری، یہاں یہاں یہاں، حضرت انس کھڑے ہو گئے، کہنے لگے کم بخت یہ چھڑی یہاں سے ہٹا، میں نے ان ہونٹوں پہ نبی کے ہونٹوں کو لگتے دیکھا ہوا، ان ہونٹوں کا بوسہ میرے نبی نے لیا ہوا ہے، دیکھ رہے ہیں، دعا نہیں مانگی، اللہ کی تقدیر کے حوالے کر دیا ہے۔ جب سارے رخصت ہو گئے جبریل آ گئے، یا رسول اللہ
موت کا فرشتہ دروازے پر ہے، اندر آنے کی اجازت